अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, आज पार्लियामेंट में खूब हंगामा राय हुई वज़ीर आज़म इमरान खान के ईरान में बयान पर। वो क्या बयान था, आइए आपको दिखाते हैं। नाजरीन, तनकीद सिर्फ पार्लियामेंट की हद तक नहीं थी, सोशल और इंटरनेशनल मीडिया ने भी इस पर तबसरा किया। BBC उर्दू ने लिखा, जर्मनी, जापान और इमरान खान, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म का जोग्राफिया और सोशल मीडिया। DW ने लिखा कि जर्मनी और जापान पाकिस्तानी वज़ीर आज़म की कम इल्मी या फिर ज़ुबान फिसल गई। भारतीय TV चैनल ने लिखा कि वफूद हैरान रह गए जब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने जापान और जर्मनी के बॉर्डर के बारे में बात की। ट्विटर पर भी बहुत बहस हुई और काफ़ी देर तक टॉप ट्रेंड भी ये बना रहा। नून लीग की रहनुमा मरियम नवाज साहिबा ने कहा कि गैर मुल्की सरजमीन पर बैठकर अपने मुल्क की बदनामी करने की कौमी और डिप्लोमेटिक माजी में मिसाल नहीं मिलती। सोचे ईरानी लीडरशिप क्या सोच रही होगी। और फिर वफाकी वज़ीर बराए इंसानी हकूक़ शिरीन मज़ारी ने जो जैश अदल का माजी है वो बता दिया। और वो जैश अदल नाजरीन जिसने 2 माह पहले 14 फरवरी को ईरान के फौजी दस्ते पासदारे, जिसको हम रेवोल्यूशनरी गार्ड्स कहते हैं, पर हमला किया, जिसमें 47 अफराद को हलाक करने की जिम्मेदारी उन्होंने कबूल की। और नाजरीन, गुज़िश्ता बरस सितंबर में भी ईरान के शहर अहवाज़ उसको कहते हैं, उधर भी एक फ़ौजी परेड के दौरान फायरिंग से आम शहरियों समेत 24 अफराद हलाक हुए और इसकी जिम्मेदारी भी जैश अदल ने कबूल की थी। याद रहे, जैश अदल पहले जंदुल्ला के नाम से जानी जाती थी। हिस्ट्री इज़ हिस्ट्री एंड यू कैन नॉट डिनाई दैट। और ये भी इशारा किया कि खुर्रम दस्तगीर को ये सब कुछ पता है। नाजरीन, बड़ा सवाल ये है कि चीन के दौरे से पहले ईरान का दौरा क्यों ज़रूरी था। ISI चीफ वज़ीर आज़म के हमराह थे, फिर क्या सिविलियन मिलिट्री लीडरशिप एक ही पेज पर थी इस बयान के हवाले से। और क्या ईरान के साथ मामलात इतने तल्ख हो गए कि एतराफ़ वज़ीर आज़म को इनकी सरजमीन पर करना पड़ा। हमारे साथ हैं तहमीना दुल्ताना साहिबा, सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की और माजी में आप फॉरेन अफेयर्स कमेटी की मेंबर भी रह चुकी हैं। फ़ारूक हबीब साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, तहरीक इंसाफ की तर्जुमानी कर रहे हैं, पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं बराए रेलवे, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। शला रज़ा साहिबा हमें कराची से ज्वाइन कर रही हैं, किसी भी तारुफ की मोहताज नहीं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट करेंगी और सूबाई वज़ीर विमेन डेवलपमेंट के हवाले से हम करेंगी। सबसे पहले आपकी जानिब आऊँगी फ़ारूक हबीब साहब, चूँकि बात ये है कि ये जो स्लिप ऑफ द टंग है, चले हम मान लेते हैं स्लिप ऑफ द टंग है, मगर इसके ऊपर क्या वज़ीर आज़म को कोई वजाहत नहीं देनी चाहिए थी खुद। और दूसरा ये है कि जब आप इतने बड़े प्लेटफॉर्म से बात करते हैं और इतने बड़े प्लेटफॉर्म पर बात करते हैं, तो क्या नोट्स से पढ़ने से कोई हर्ज है? देखें, मैं नहीं समझता कि कोई ऐसी बहुत बड़ी बात है। देखें, स्लिप ऑफ टंग्स हो जाती हैं और काफ़ी यहाँ पर रिकॉर्ड के अंदर होंगी कि PM अलायंस और पीपल्स पार्टी की लीडरशिप की तरफ से भी कई बार स्लिप ऑफ टंग हुई होगी। इससे पहले जो है वो वज़ीर आज़म साहब कई बार फ़्रांस और जर्मनी की जो ताल्लुकात थे, जो इनकी आपस की लड़ाई थी और उसके बाद जो उनके स्ट्रॉन्ग इकनॉमिक टाइज़ हैं, जब अमन हुआ, उसकी मिसाल कई बार दे चुके हैं। आपने प्राइम मिनिस्टर की ईरान की तकरीर तो ज़रूर दिखाई है, मैं आपको कहूँगा करतारपुर की भी दिखा दें, जहाँ पर प्राइम मिनिस्टर ने जर्मनी और फ़्रांस का हवाला दिया और ये कहा कि वो ममालिक कि जो कि आपस में लड़ते थे और हमसाए हैं, आपके बॉर्डर साथ मिलते हैं, आपकी जो स्ट्रॉन्ग मजबूत इकनॉमिक टाइज़ हैं वो आपके ख़ित्ते में अमन की ज़मानत होती हैं। तो यही बात उन्होंने ईरान के अंदर भी की जाकर, और मैं समझता हूँ कि इसके अंदर कोई बुराई नहीं है। आपकी हेल्थ सेक्टर के अंदर कॉपरेशन के हवाले से बात हुई है, बॉर्डर सिक्योरिटी के हवाले से बात हुई है, आपकी तजारत बढ़ाने के हवाले से बात हुई है। हमारा चावल जो है वो ईरान बड़ी तादाद में जाया करता था, जो अब नहीं जाता। वहाँ से मसाला जात जो है वो पाकिस्तान आते थे, जो नहीं आ रहे। तो मैं समझता हूँ कि कहीं तो गलतियां हैं जो माजी की हुकूमत की तरफ से हुई मगर आपने जो बात की ना बड़ी अहम है। आपने जो माजी की गलतियों के ऊपर बात की और आपने कहा कि टेररिस्ट ग्रुप्स ऑपरेटिंग फ्रॉम विद इन पाकिस्तान, इतराफ किया आपने, जिसके बाद हमारे ISI चीफ जो है तेहरान ईरान के ISI चीफ से भी मिले। तो क्या हम इस बात पे इतराफ कर रहे हैं कि जंदुल्ला जो अब जैश अदल उसने शक्ल इख्तियार कर लिए पाकिस्तान की सॉइल से, यानी बलोचिस्तान की सॉइल से ऑपरेट करती रही है, क्योंकि ये पहला बहुत बड़ा इतराफ है। देखें, सुन ले, गुजारिश सुने, बात ये है, एक तो दुनिया के सामने हमें झूठ नहीं बोलना, हमने सच बोलना, सही है, ठीक है। दूसरी बात यह है कि ये जिंदुल्ला या जैश अदल, पहले हम झूठ बोलते हैं। गुजारिश सुन लेना, जो जैश अदल है या जिंदुल्ला है, व्हाटएवर जो भी है, इसके हवाले से पहले भी इंफॉर्मेशन ईरान के साथ शेयर होती है। प्राइम मिनिस्टर ने यह नहीं कहा कि ये स्टेट स्पॉन्सर्ड था, कभी नहीं कहा, ना वहाँ पर कहा।
تو آپ کی سرزمین جو ہے وہ نان اسٹیٹ ایکٹرز جو ہے وہ یوز کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے جو کلبشن یادو کر سکتے ہیں یا گزارش سن لینا ہوئی نا نہیں ہوئی, اب ہم نہیں کرنے دیں گے کسی کو. اور کلبشن گزارش سن لینا مکمل کرنے. جو کلبشن یادو ہے جو بھارتی جاسوس ہیں وہ کہاں سے آئے تھے؟ وایا ایران بارڈر آئے, پاکستان کے اندر دہشت گردی کی کارروائی کرتے رہے. پرائم منسٹر نے وہاں یہ بھی اظہار کیا کہ جو ہمارے 14 سیکیورٹی پرسنلز شہید کیے گئے ہیں وہ بھی ایران سے آئے. اس کے اوپر منسٹری آف فارن افیئر نے جو ہے وہ بڑی بیان بھی دیا. اس حوالے سے انہوں نے بات کی کہ ہمارے سیکیورٹی چیف آپس میں بیٹھ کے بات کر رہے ہیں, ہمیں دونوں طرف سے اپنی اپنی نیشنل سیکیورٹی بھی عزیز ہے اور ہم اپنی سرزمین ایک دوسرے کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے. تو میں سمجھتا ہوں اس کے اندر کوئی مضاحکہ نہیں ہے. فاروق صاحب مگر ایک امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ دونوں ملکوں نے یہ کہا کہ جی ہم ایک جوائنٹ ریپڈ ریئیکشن فورس جو ہے وہ کھڑی کریں گے تاکہ بارڈر کے دونوں اطراف آپ جو دہشت گرد گروہ ہیں ان کے اوپر قابو پا سکیں. مگر جو جوائنٹ سٹیٹمنٹ آئی ہے ایران اور پاکستان کی طرف سے اس کے اندر اس کا کوئی ذکر ہی نہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو جوائنٹ سٹیٹمنٹ آئی ہے یقیناً اگر اس بات کا ذکر ہوا ہے تو اس کا حصہ ہونا چاہیے. نہیں ہے, نہیں گزارش سن لینا, میں نے میری وہ اتنی ڈیٹیل سے نظر سے نہیں گزری, لیکن وفود کی سطح کے اوپر مجھے یہ علم ہے کہ ان کی جو جوائنٹ بارڈرز کمیٹی ہے وہ بھی جولائی میں پاکستان آ رہی ہے. اسی طرح ان کا جو جوائنٹ کمیشن آن ٹریڈ ہے وہ بھی جون کے اندر پاکستان آ رہے ہیں, جہاں سے جو آج بات ہوئی ہے اس بات کو عملی جمع پہنانے کے لیے اس کے میکنزم کو طے کرنے کے لیے. پہلے بھی اور میں دیکھیں فاروق صاحب یہ پہلے بھی ہو چکا ہوا ہے اور یہ جوائنٹ بارڈر جو پیٹرولنگ ہے پہلے بھی ہو چکی ہے. مگر یہ جو امپورٹنٹ چیز تھی نا جوائنٹ ریپڈ ریئیکشن فورس, اتنا بڑا اعلان مگر جوائنٹ سٹیٹمنٹ سے غائب. جو ہمارا یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ دیکھیں کہ پرامن افغانستان, پرامن ایران, پرامن پاکستان, ضرور اسٹریٹجکلی بہت امپورٹنٹ ہے. اس ویژن کو لے کے پرائم منسٹر آگے چل رہے ہیں. آپ کا جو ایسٹرن بارڈر ہے وہاں پر آپ کو پتا ہے کہ کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی ایڈونچر کے حوالے سے معاملات چلتے رہتے ہیں. وہ افغانستان کے اندر بھی اپنی رسائی بڑھا رہے ہیں, وہ ایران کے اندر بھی اپنی رسائی بڑھا رہے ہیں. جب اس قسم کا نیشنل سیکیورٹی کا سینسٹیو معاملہ ہو تو اس کے اوپر ہمیں سیاسی تقاریریں نہیں کرنی چاہیے, سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. صاحب آپ نے اہم بات کی ہے. تہمینہ صاحبہ دیکھیں بات تو وہ ایک طریقے سے صحیح کر رہے ہیں کہ جو ماضی میں ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں اس کا اعتراف اگر ہم نہیں کریں گے تو پھر اس کو درست کیسے کریں گے. نان اسٹیٹ ایکٹرز وہ کہتے ہیں کہ جی یہاں سے گئے تھے, آپ کے جب آپ بھی حکومت میں تھے تو تب بھی جند اللہ کا ایک وجود تھا اور تب بھی اٹیکس ہوتے تھے ریولوشنری گارڈز کے اوپر. تو اس کے اندر قباحت کیا ہے؟ دیکھیں کئی چیزیں آپ اوپنلی بات کرتے ہیں اور کئی چیزیں آپ اوپنلی بات نہیں کرتے. یو کینٹ سے ایوری تھنگ ان فرنٹ ان اے پریس کانفرنس. اور آپ نے اوپنلی وہاں کہہ دیا کہ ہمارے لوگ وہاں سے ٹرین ہو کے یہاں آ کے اٹیک کرتے ہیں. بلکہ اگر اس قسم کی باتیں اگر ہم کرنی شروع ہو گئے تو ہم خود کمٹ کر رہے ہیں کہ ہم لوگ ٹرین کرتے ہیں لوگوں کو. دس از ناٹ دا وے. دس از ناٹ, میرا مطلب ہے آپ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ جو لوگ ان کے منسٹرز تھے وہ they were not trained. مگر اب لگتا ہے کہ ہمارا جو نیازی صاحب ہیں وہ ہیں تو سلیکٹڈ وزیر اعظم مگر وہ بھی ٹرینڈ نہیں ہے. اگر اس قسم کی انٹرینڈ قسم کے لوگوں کے ساتھ is our country going to be safe? Is our country, میرے مطلب جو representation ہے, is it going to be safe? What is going to take place in this country? مگر تہمینہ صاحبہ قطع کلامی معاف, آپ خود سوچے نا, میاں نواز شریف صاحب نے بھی تو ڈان نیوز کے اندر یہ کہا تھا نا کہ ہم نہیں اجازت دے سکتے کہ یہاں سے قتل عام کر دیں. تو یہ بات تو آپ کی لیڈرشپ نے بھی کہا ہے کہ ماضی میں غلطیاں ہوئی ہیں, نان اسٹیٹ ایکٹرز نے جو ہے سیبوٹاج کیا ہے پیس ایفرٹ جو ہمارے نیبرنگ کنٹریز ہیں ان کے ساتھ. Excuse me, that took place within the PM house. It did not take place outside. Okay, so that's the point. ٹھیک ہے. So they separated down. You see, that's the point. You do not speak like this in another country. ٹھیک ہے. شیلا رضا بھی ہمیں جوائن کر رہی ہے. ٹھیک ہے, شیلا رضا ہمارے ساتھ میرا خیال ہے شاید نہیں ہے, جب ہوں گی تو پلیز ذرا بتائیے گا. فاروق حبیب صاحب بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ کم از کم ان کی سرزمین پہ آپ کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی. مگر ایک اور بڑا سوال ہے, اتنا بڑا اعتراف جو آپ نے کیا اور آپ گئے فوراً ایران اور اس کے اندر سے ایک ہی بات پہ زیادہ بات ہوئی, وہ تھی ٹیررزم.
کیا ہونے والا تھا ایران میں, کیا ہونے لگا تھا کہ آپ کو ضرورت سمجھی کہ آپ یہ ایران کی طرف یہ ٹرپ کرتے اور اس قسم کی سٹیٹمنٹس کرتے؟ میں یہ اس لیے پوچھ رہی ہوں کیونکہ اس کا پس منظر بہت ضروری ہے. پس منظر یہ ہے کہ سشما سوراج پلوامہ اٹیک سے پہلے ایران گئی تھیں اور انہوں نے جوائنٹ سٹیٹمنٹ نکالی تھی وہاں پہ ان کے ڈپٹی فارن منسٹر کے ساتھ, جنہوں نے کنڈیم کیا تھا پاکستان کو. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم نے اپنے مفاد کو دیکھنا ہے. آپ کے علم میں ہے کہ جب پلوامہ حملہ ہوا, پلوامہ حملے کے بعد جو ہے وہ انڈیا نے بہت کوشش کی کہ کسی طریقے سے جو ہے وہ ایران کو اکسایا جائے اور یہ کہا جائے کہ گزارش سن لیں گزارش سن لیں. اس کے بعد بھی ایک انڈیا کا ڈپلومیٹک فیلئر ہوا وہاں پر, جو کہا جاتا ہے کہ ان کی بڑھتا ہوا انٹرفیرنس ہے, لیکن ایران ان کے ساتھ نہیں کھڑا ہوا کہ پاکستان جو ہے وہ اسٹیٹ سپانسرڈ دہشت گردی کرواتا ہے. انہوں نے ایک ورڈ استعمال کیا, ٹرینڈ. پرائم منسٹر نے کہیں ٹرینڈ کا نہیں کہا. آپ بیل مجھے مار والی بات نہ کریں, آپ بہت رسپانسیبل ہیں, آپ سابقہ ایم این اے رہ چکی ہیں, لوگ آپ کی بات کو ویٹ دیتے ہیں, یہ بھارتی ٹی وی بھی سنتا ہے. کوئی ٹرینڈ نہیں, پرائم منسٹر نے ٹرینڈ کا ورڈ یوز نہیں کیا. پاکستان کے اندر ایسے لوگ بھی موجود ہیں کہ جو پاکستان کے اندر جو ہے وہ دہشت گردی کروائی جاتی ہے پیسے دے کے. ہاں آپ بات مانیں, ضیاء الحق جس نے پی ایم ایل این کی بنیاد رکھی تھی, وہ ضیاء الحق نے جو ہے وہ امریکہ کے ڈالرز لے کے طالبان پیدا کیے تھے. انہوں نے جا کے افغانستان کے اندر جو ہے وہ جہاد کے نام پہ جنگ لڑی, اس کا نقصان بھی تو ہوا نا. گزارش سن لینا, پھر حوصلہ رکھیں نا. آج نہیں ہم نے ایک چیز کی درستگی کرنے جا رہی بلیم گیم کرنی ہے تو پھر آ جائیں. آپ نے کہا کہ ایران کے ڈیپیوٹی فارن منسٹر نے اس طرح پاکستان فیل ہو گیا تھا, انڈیا فیل ہو گیا تھا ان کو اکسانے میں, مگر ان کے ڈیپیوٹی فارن منسٹر سید عباس اراغچی نے یہ کہا تھا, Iran and India suffered from 2 heinous terrorist attacks in the past few days resulted in big casualties. Today in my meeting with Sushma Swaraj, the Indian foreign minister, when she had a stopover in Tehran, we agreed on close cooperation to combat terrorism in the region. Enough is enough. یہ 17 فیبروری کی بات ہے. سن لیں, اس میں پاکستان کا ورڈ یوز نہیں ہوا. ٹیررزم کی بات ہوئی. ٹیررزم تو ایک پوری دنیا کو فینومینا فیس ہے. ضرورت کیا پڑی کہ یہ آپ کو بیان دینا پڑا؟ What was going to happen? ایران جو ہے, ایران کے ساتھ ہمارے, ایران وہ ملک ہے جس نے پاکستان, گزارش سن لیں نا, گزارش سن لیں, آپ اپنی بات پہ بول لیجئے. گزارش سن لیں, پاکستان کے ایران کے ساتھ پرانے ڈپلومیٹک ٹائز ہیں, ہمارا ہمسایہ ملک ہے, مسلم ممالک ہے, OIC کا ممبر ہے. گزارش سن لینا, ایران وہ ملک ہے جس نے پاکستان کو ڈپلومیٹکلی سب سے پہلے جو ہے وہ ایکسیپٹ بھی کیا تھا. اب معاملہ یہ ہے کہ ہمیں آگے بڑھنا ہے, آگے بڑھ کے ہمیں اپنے ہمسایوں کے درمیان اگر کوئی غلط فہمی ہے تو اس کو آپ بات چیت سے دور کر سکتے ہیں. پر یہ آپ نے بات ان کی سرزمین پہ کہی. دیکھیں سرزمین کی بات نہیں ہے, جب پرائم منسٹر وہاں پر گئے ہیں تو اس دورے کی ایک سگنیفیکنس بھی ہے, اور جب دونوں سائڈز کے اوپر اس چیز پہ اتفاق ہے کہ دونوں جانب جو ہے وہ ٹیررزم کا سامنا ہے, تو کیوں نہ مل کے ہم اس کو دیکھیں. یہ بات تو اچھی, مجھے آگے بڑھنے دیں. شیلا صاحبہ نے بھی ہمیں جوائن کر لیا. شیلا صاحبہ سے میں پوچھوں گی. شیلا صاحبہ دیکھیے, یہ جو بات کر رہے ہیں کہ دیکھیے ہم نے ٹیررزم کا کوئی حل تو نکالنا ہے, ہم چاہتے ہیں کہ ایران کے ساتھ اچھے تعلقات ہو, یہ بات تو درست کر رہے ہیں. اور دوسرا ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو ISI چیف ہیں وہ بھی وزیر اعظم کے ساتھ گئے, پھر ان کی بھی میٹنگ ہوئی ایران کے ISI چیف کے ساتھ. تو یہ تو ایک اچھی بات ہے کہ جو ٹیررزم ہے اس کا توڑ ڈھونڈ رہے ہیں بلوچستان اور سیستان بلوچستان کے بارڈر کے اوپر. میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں, اور وہ یہ ہے کہ اگر کسی کو انگلش نہیں آتی یا وہ بار بار سننا نہیں چاہتا کہ وزیر اعظم نے کیا کہا ہے, تو آپ کو وہ کلپ سنانا چاہیے, اور اس کے بعد ان کو اس طرح ڈیفینڈ نہیں کرنا چاہیے. کسی ایک بات پہ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ سلپ آف ٹنگ ہے, لیکن اس اسٹیٹمنٹ میں تو میں چاہتی ہوں کہ آپ انہیں دوبارہ سنوائیں. تو یہ جو اس طرح کا ڈیفینڈ کرنا ہے یہ ختم کر دیں گے. جاتے وقت وزیر خارجہ نے کیا کہا, وہاں پہ وزیر اعظم نے کیا کہا, اور اگر کوئی اور یہ بات کرے کہ ملک میں دہشت گردوں کے خلاف کام ہونا چاہیے, ان کے ساتھ رابطہ نہیں ہونا چاہیے, نیشنل ایکشن پلان پہ عمل ہونا چاہیے, تو اسے غداری کا زمرہ کہیں, مودی کی آواز کہیں, اور وہاں پر جو انہوں نے کہا ہے اس کے درمیان میں یہ جملہ کہاں ہے جو یہ خود ٹھوستے ہیں. مگر دیکھیے شیلا صاحبہ, بات تو یہ ہے کہ اگر اس کو ہم کہہ دیں, درگزر کر دیں کہ جی سلپ آف دا ٹنگ ہے. اور تہمینہ صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. تہمینہ صاحبہ, بات یہ ہے کہ ISI چیف گئے ہیں وزیر اعظم کے ساتھ, وہاں پہ انہوں نے بات کی ہے جوائنٹ بارڈر سیکیورٹی کی, ریپڈ فورس کی بات کی ہے. یہ تو اچھی بات ہے کہ ہمارے تعلقات ایران سے بہتر ہو رہے ہیں, اور اس کے اوپر سویلین اور ملٹری لیڈرشپ ایک ہی پیج پر ہیں. آپ تو اس پہ مہر لگا کے آئیں جو انڈیا کہتا تھا اور افغانستان. جی تہمینہ صاحبہ. Sorry. You see, it's a good thing
کہ ملٹری اور آپ کی سویلین اکٹھے گئے ہیں. دیکھیں سب سے امپورٹنٹ چیز ہے پاکستان, اور ہماری جغرافکلی جو ہمیں ڈیفینڈ کرتے ہیں وہ از آر ملٹری. It is a good thing that the military was there to defend us. مگر اس قسم کی بات ملٹری کبھی نہیں کرے گی جو آپ کے پی ایم نے کی. میرا مطلب ہے we have to be very careful. اور اس وقت جس قسم کے حالات ہمارے ملک کے ہیں, اکنامکلی ہم کلیپس میں ہیں. اچھا, مہنگائی اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ غریب آدمی کا جینا مشکل کر دیا ہے. اور مجھے یہ بتائے ڈالر کہاں پہنچ گیا ہے, حالات اتنے برے ہیں. اس کے بعد ایسی سٹیٹمنٹس آئیں جی فرام عمران خان, اٹ از ناٹ سم تھنگ دیٹ یو کین اپریشیٹ. تو ایسی چیزوں کو ان کو کیئرفل ہونا چاہیے, اور ان کو تھوڑا سا پروٹوکول بھی اپنا دیکھیں, ہر چیز کو دیکھیں, اور ضروری نہیں ہے کہ ہر چیز ان کو بغیر لکھے ہوئے انہوں نے بولنا. مگر تہمینہ صاحبہ صرف ایک سوال کا جواب آپ مجھے ضرور دیں, کیا آپ سمجھتی ہیں کہ وزیر اعظم اتنی بڑی سٹیٹمنٹ دے سکتے تھے ملٹری کو کنسلٹ کیے بغیر؟ ہاں, وہ بہت کچھ کر سکتے ہیں, بہت سارے یوٹرنز بھی لے سکتے ہیں, وہ بہت کچھ کر سکتے ہیں. اور پھر ریپرکشن بڑا سخت ہوگا, رد عمل بڑا سخت ہوگا, مگر وہ رد عمل تو ہم نے نہیں دیکھا. رد عمل سخت نہ ہوگا, ہونا چاہیے, مگر ہونا چاہیے. اسٹیبلشمنٹ کو دیکھنا چاہیے. یہ ہمارا ملک ہے, اس ملک کو کھلواڑ نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, مجھے کھلواڑ نہیں ہونا چاہیے. مجھے ایک وقفے پہ جانا ہے, مگر جس طرح آپ نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کو دیکھنا چاہیے, تو پھر ناظرین سوال یہ ہے کہ کیا ہماری غیر عسکری قوتیں ہی ملک کا جو ایک ڈائریکشن ہے اس کو سیٹ کریں گی, یا کہ ہماری ملک کی قیادت اس کو سیٹ کرے گی؟ اس لیے چونکہ کچھ ہی دیر پہلے فردوس عاشق اوان صاحبہ جو مشیر ہیں انفارمیشن کی, انہوں نے یہ کہا ہے کہ جب ملٹری کا پیراڈائم شفٹ ہوتا ہے تو ساتھ ساتھ پولیٹیکل لیڈرشپ کا بھی پیراڈائم شفٹ ہو جاتا ہے. ہم تو یہی سنتے آئے ہیں کہ جمہوریت کے اندر پولیٹیشنز مسٹ لیڈ, مگر یہاں پہ شاید کچھ اور ہی چل رہا ہے. اس پہ بات کریں گے وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جو ایران کے صدر ہیں, صدر روحانی, انہوں نے یہ کہا ہے کہ اب پاکستان نے ان سے کوئی کمٹمنٹ کی ہے کہ جو جیش عدل دہشت گرد گروپ ہے اس کو کالعدم قرار دیا جائے گا. فاروق حبیب صاحب, اس طرح کا کوئی پلان, اس طرح کا کوئی فیصلہ ہو گیا ہے حکومت کے اندر؟ دیکھیں یہ تو آلریڈی کالعدم تنظیمیں ہیں, اور اس کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ کسی کو کوئی یہ آلریڈی نہیں ہے, بائی دا وے جیش عدل اس کالعدم نہیں ہے. دیکھیں اس کے اوپر کوئی جیش عدل جو ہے وہ حکومت تو کھود نہیں رہی. اگر تو وہ کارروائی کر رہی ہے ایران کے اندر, ایران نے جو ہے وہ ایسے ثبوت پاکستان کو فراہم کیے ہیں جس کے اندر واقعی جو ہے وہ جان ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ضرور پاکستان جو ہے اس کے اوپر کارروائی کرے گا. اور جب آپ کے علم میں ہے کہ سیکیورٹی فورسز کے چیف بھی وہاں پر موجود تھے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مانی خیز وہاں پر جو ہے وہ گفتگو ہوئی ہے, اور پاکستان کی طرف سے بھی اور ایران کی طرف سے, دونوں جانب سے جو ہے وہ سنجیدگی کا مظاہرہ کیا گیا. تو جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے صدر روحانی نے کہ ہم اس کو پروسکرائب کرنے لگا ہے پاکستان, تو جس کا مطلب یہ ہے کہ جیش عدل کو پروسکرائب کرنے لگا ہے. دیکھیں ڈیفینیٹلی جو ہے اگر اس قسم کی اسٹیٹمنٹ ان کی جانب سے آئی ہے تو کچھ نہ کچھ ہوگا, تو کچھ نہ کچھ جو ہے پھر اس کے اندر ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ پاکستان جو ہے وہ آنکھیں اور کان جو ہے اس کے اوپر بند کر لے. میسیج از ویری کلیئر کہ پاکستان جو ہے وہ ایران کے ساتھ اپنے ایک مضبوط تعلقات چاہتا ہے, چاہے وہ اکنامک سائیڈ کے اوپر ہوں, چاہے وہ سوشل سیکٹر کی سائیڈ کے اوپر ہوں. شعلہ صاحبہ, بات یہ ہے کہ جو جیش عدل کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں, تو یہ جند اللہ کی شکل میں پہلے آئی تھی جب مشرف صاحب کی حکومت تھی, تو اب کہا جا رہا ہے کہ جی یہ پروسکرائبڈ آرگنائزیشن ہے, کہ یہ نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں. تو تب جب اس کو ایکسیپٹ کیا گیا تھا اور اس کے اوپر کوئی بیانات نہیں آتے تھے, تو اس کی ذمہ داری کس کے اوپر ہم ڈالیں؟ وہ دور بھی بتاتے نا, مشرف کے دور میں. دیکھیے مشرف کے دور کا تو حال یہ ہے کہ اگینسٹ دا ٹیررزم جو ہے وہ سب کچھ شور بھی مچا رہے تھے, اور طالبان کے 1600 FM چل رہے تھے. تو ہم ان کو کیا کہہ سکتے ہیں؟ ہم نے جس بہادری سے کیا, اور بی بی صاحبہ کا جنازہ اٹھانے کے بعد اس وقت بھی کیا ہوا, یہی کہا گیا کہ یہ ہمارے بچڑے بھائی ہیں,
इनको जो है दफातर देने चाहिए। उस वक्त भी यही कहा गया कि हमारे और इनके नज़रियात मिलते हैं, इन को कहें कि ये पंजाब में धमाके ना करें। तो उसके बाद गुड तालिबान बैड तालिबान पाकिस्तान के लोग जो हैं वो एक कंफ्यूज हुकूमतें रहीं सिवाय पीपल्स पार्टी के, यहाँ तक कि हमें ऑपरेशन रोकना पड़ा और फिर ये कहा गया कि ये इनकी गलती थी और मज़ाकरात में जाना चाहिए। उस वक्त भी चेयरमैन ने कहा था, बिलावल भुट्टो ने, कि इनसे खैर की उम्मीद नहीं रखना, सब मज़ाकरात में गए। फिर APS का वाक़या सबके सामने, किस बात को रोएं। अब वज़ीर आज़म साहब ने ओमाड़ा की जब बात की तो उसके बाद उन्होंने ये नहीं कहा कि वो ईरान से ऑपरेट हुए थे, उसके बाद उन्होंने कहा कि और ईरान में जो होते हैं वो वहां से हो रहे होते हैं। तो बात तो सारी है, आप एक तरफ जा रहे हो, एक तरफ इंडिया की मोहर लगवा रहे हो, पाकिस्तान में पूरी प्रॉक्सी जानते हैं कि पाकिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल हो रही है। आप देख नहीं रहे कि फाइनेंशियली इंडिया चाबहार में कितना जो है इन्वेस्ट कर रहा है, उनका वो एक तरीके से पार्टनर है, जबकि आप उसके जवाब में सऊदी अरब को लेकर आए हैं कि वो गवादर में इन्वेस्ट करे। तो इस सूरत हाल में आप किस तरह के ताल्लुकात बना रहे हैं? मगर शैला साहिबा, जो हमें खबरें आई हैं उसके मुताबिक ये भी कहा गया है और सदर रूहानी ने ये ऐलान किया है कि जब बात हुई वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ तो उन्होंने उनको रीअश्योर किया कि पाकिस्तान जो है वो किसी भी मिलिट्री अलायंस, सऊदी अलायंस का जो है हिस्सा नहीं बनेगा। तो अब इन सारी बातों का जवाब यही है कि वज़ीर आज़म साहब असेंबली में आए, जवाब दें, और जब कोई अपोजिशन का शख्स ये कहे कि भाई दहशत गर्द हैं मुल्क में, मिनिस्टर्स उनके साथ घूमते नजर ना आए या उनको पकड़ा जाए या उनको इस तरह से किया जाए, तो उसे मोदी का नैरेटिव ना कहा जाए। ठीक, तहमीना साहिबा आपकी जानिब आऊंगी। अब सवाल ये है कि जिस तरह शैला साहिबा कह रही हैं कि इस मुल्क के माजी को अगर उठा के देखें तो उसके अंदर तो सिर्फ हमारी जो गैर अस्करी क़यादत है उन्होंने गुड तालिबान और बैड तालिबान के अंदर फ़र्क नहीं किया, बल्कि हमारी जो अपनी पॉलिटिकल क़यादत है, बिलखसूस शहबाज शरीफ साहब भी ये कहते रहे और पंजाब की तरफ से कहते रहे कि आप पंजाब में धमाके ना करें। तो इसके अंदर तो पूरी लीडरशिप कंफ्यूज रही है ना जी। मेरा नहीं ख्याल है कि मियाँ शहबाज शरीफ ने ऐसी कोई बात कही है और मैं इसके बारे में इसको करने को तैयार नहीं, मैं करने के लिए इस चीज को तैयार नहीं। बारात में छपी बड़ी है, अगर छपी हुई है तो मुझे वो छपा हुआ दिखा दीजिएगा। दूसरी बात यह है कि हमने कराची में जो अमन है कराची में, वो हम लोगों ने किया विद आवर आर्म्ड फोर्सेस एंड जिस तरह की तरक्की हमारे दौर की हुई और जिस तरह CPEC और सारा हमने 70% ऑफ डेवलपमेंट की है इन पाकिस्तान, वो मियाँ नवाज शरीफ के हर दौर में अगर किया जाए तो 70% ऑफ डेवलपमेंट हैज़ बीन डन इन मियाँ नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के दौर में। और दूसरी चीज मैं ये कहना चाहूंगी, ये जरूर पूछूंगी क्योंकि आप फॉरेन अफेयर्स कमेटी की मेंबर रह चुकी हैं, एक बात कहना चाहती हूँ कि नॉन स्टेट एक्टर्स के आगे हुकूमतें अस्करी क़यादत और नजर आ रही थी भी। बात सुने, मैं उनको क्लियर किया गया है, तब आप अमन में इस वक्त बैठे हुए हैं। और एक चीज मैं और बताऊं, और बड़े तरीके से शहबाज शरीफ ने क्लियर किया है, बहुत तरीके से। और आई डोंट वांट टू गो इनटू द डिटेल बिकॉज टीवी पे बैठ के हर बात नहीं की जाती। अगर वही इमरान खान साहब से पूछा जाए तो वो तो सारी डिटेल बता देंगे आपको, मैं नहीं बता सकती। अच्छा ठीक है, मैं वक्फे पे चलती हूँ, वक्फा लेती हूँ, फिर फरूख हबीब साहब भी इसके ऊपर रिस्पॉन्स देना चाहेंगे और भी बात करनी है इस इशू के ऊपर। वक्फा लीजिए। वेलकम बैक नाजरीन। फ़ारूक साहब, जो तहमीना दुल्ताना साहिबा और शैला भी कह चुकी हैं, ये बताइए कि वज़ीर आज़म साहब क्यों नहीं आते पार्लियामेंट और क्यों नहीं पार्लियामेंट को इत्मीनान में लेते कि जी इंटरनेशनली फॉरेन अफेयर्स में हो क्या रहा है? देखिए, कोई मसला नहीं है प्राइम मिनिस्टर को पार्लियामेंट में आने का। आपके इल्म में है कि अभी वो ईरान का दौरा मुकम्मल करके आए, आज कैबिनेट की मीटिंग थी और दौरा चाइना जो है वो एक बड़ा अहम दौरा है, उस हवाले से तैयारियां हो रही हैं।
ब्रीफिंग्स चल रही हैं, आपका फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो है उसके अंदर साइन होना है, मगर आज आ सकते थे 45 वो ममालिक के जो हैं वो सरबराहान आ रहे हैं, तो उस हवाले से तैयारियां हैं। यकीनन पार्लियामेंट का सेशन अभी चल रहा है, जैसे ही दौरा चाइना कंक्लूड होगा प्राइम मिनिस्टर साहब आएंगे असम्बली में दौरा चाइना के हवाले से, दौरा ईरान के हवाले से, और जो भी पार्लियामेंट के मौजूद अरकान के सवालात होंगे फॉरेन पॉलिसी के हवाले से, किसी और इशू के हवाले से, उसके ऊपर यकीनन पार्लियामेंट को एतमाद में भी लेंगे। और मैं नहीं समझता कि कोई ऐसा मुज़ाहिका है उनके पार्लियामेंट में आने मगर एक चीज़ तो आप मानेंगे कि माजी में जो एक इल्ज़ाम लगते हुए लोगों के ऊपर, और आज भी इसके ऊपर पार्लियामेंट के अंदर बात हुई गद्दार के, कि जी जब लोगों ने नॉन स्टेट एक्टर्स के ऊपर तनकीद की, जिस तरह मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा उनके ऊपर गद्दार, आपकी भी लीडरशिप ने कहा कि ये इट वाज इन बैड टेस्ट, आप उस पॉलिसी को अब रद्द करते हैं क्योंकि आप खुद कह रहे हैं कि नॉन स्टेट एक्टर्स ऑपरेट करें। गुजारिश ये है कि आप किसी की पॉलिसीज़ के ऊपर या किसी के टिल्ड के ऊपर तनकीद ज़रूर कर सकते हैं। मियाँ साहब का जो है वो मोदी के साथ एक ज़ाती ताल्लुकात ज़रूर रहे, शादियों पे आना जाना या उस हवाले से, वो एक तनकीद आप कर सकते हैं, लेकिन हम किसी को गद्दार का जो है वो तमगा देने का किसी के पास कोई इख्तियार नहीं है। किसी की हुब्बल वतनी को जो है वो चैलेंज नहीं करना चाहिए, और मैं समझता हूँ कि सबको वही रवैया आगे लेके चलना चाहिए। बाकी जो उन्होंने कहा था अखबार में छपी वो शहबाज शरीफ के हवाले से बात, अक्सर बातें वो जोश खिताबत में किया करते थे, वो उनको शायद हो जाती थी उनसे वो बातें, और मैं ये समझता हूँ कि हमें जो है वो एक कौमी सोच इख्तियार करनी चाहिए। और ये बात नेशनल डायलॉग इस हवाले से शला साहिबा आपकी जानिब आऊंगी। आज जो फिरदौस आशिक अवान साहिबा हैं उन्होंने कहा है चूँकि मिलिट्री के अंदर पैराडाइम शिफ्ट आ गया है, इसलिए पॉलिटिकल लीडरशिप के अंदर भी पैराडाइम शिफ्ट आ गया है, दहशतगर्दी के हवाले से, नॉन स्टेट एक्टर्स के हवाले से। आप मानती हैं कि ये शिफ्ट आ गया है? देखिए, पहली बात तो ये कि वो ऐसी बातें इसलिए भी कर रही हैं कि वो खुद भी मिनिस्टर हो गई, और मैं ये कहना चाहती हूँ उनके इख्तियारात मिनिस्टर के हैं। मैं ये कहना चाहती हूँ कि अभी थोड़े दिन पहले चेयरमैन बिलावल पे किस तरह के इल्ज़ामात लगाए गए, लेकिन ईरान जाके कम से कम ये तो हुआ कि आप जिन्हें इसमें स्ट्रीम लाइन करना चाहते थे, उनको कौमी धारे में लाना चाहते थे, आपने अब अपने स्टांस में तब्दीली की। तो मैं ये समझती हूँ कि फिरदौस आशिक अवान साहिबा अभी ज़रा थोड़ी जगह बना रही हैं, क्योंकि आ तो गई हैं वो, लेकिन अभी पीटीआई के लिए बड़ा मुश्किल है उनके साथ चलना, लेकिन क्योंकि वो जिस तरह से आई हैं तो उनको इस तरह की बातें करनी चाहिए। मैं ये समझती हूँ कि सिवाय पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जी खान साहब का भी ऑन रिकॉर्ड स्टेटमेंट है कि तालिबान हमारे बिछड़े भाइयों ने ऑफिसर्स देने चाहिए वगैरह वगैरह। तमाम लोग जो हैं वो इसमें कंफ्यूज थे और बहुत अरसे शायद रहें भी, लेकिन हम मगर अब वो ये कह रहे हैं कि मिलिट्री लीडरशिप के अंदर पैराडाइम शिफ्ट आया है और पॉलिटिकल लीडरशिप उसको फॉलो करेगी, वो ये कह रहे हैं। मुझे नहीं मालूम, पॉलिटिकल लीडरशिप का काम है वैसे तो पॉलिसीज़ बनाना, और मिलिट्री का काम है उसको ओबे करना, लेकिन क्योंकि हालात बहुत सख्त रहे थे तो बहुत सारी जगह बहुत सारे लोग बैठे, लेकिन इमरान साहब क्योंकि किसी से डिक्टेशन लेने के आदी नहीं हैं और बहुत अक्लमंद हैं, तो उन्हें अपनी राय देनी चाहिए। अच्छा, तमीना दुल्ताना साहिबा, आपके कंक्लूडिंग रिमार्क्स चाहूँगी इस इशू के ऊपर। इट्स वेरी इंटरेस्टिंग जो कुछ हो रहा है इस वक्त।